अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं फ़िक्र नज़र की ख़ास पेशकश हमारा यौम जमहूरिया और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद मुहाफ़िज़ रहमानी। हिंदुस्तानी आइन और सियासत में दीन व मज़हब की पूरी आज़ादी दी गई है। यौम जमहूरिया के मौके पर हमें अपने मजहबी हुकूक़ को मजबूती के साथ जानना चाहिए। नाज़रीन, दीन व मज़हब की आज़ादी इंसान के उन बुनियादी हुकूक़ में से एक है जिन्हें इंसानियत का फितरी हिस्सा माना जाता है। हर गैर जानिबदार हुकूमत ने इंसान के इस फितरी हक़ का पूरा ख्याल रखा है। ख़ुद हमारे मुल्क में बादशाहत और राजाओं की हुकूमत के दौर में मजहबी आज़ादी का किस तरह ख़ास ख्याल रखा जाता था, इसका अंदाज़ा भारत के अंग्रेज़ी राज के मुसन्निफ़ पंडित सुंदर लाल इलाहाबादी के इस बयान से बखूबी लगाया जा सकता है। वो अहद मुग़लिया में मजहबी आज़ादी पर गुफ्तगू करते हुए लिखते हैं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और उनके बाद औरंगजेब के तमाम जानशीनों के ज़माने में हिंदू मुस्लिम यकसा रहते थे। दोनों मज़ाहिब की यकसा तौक़ीर की जाती थी और मजहब के लिए किसी के साथ किसी किस्म की जानिबदारी न की जाती थी। दुनिया भर के मज़ाहिब की हिस्ट्री और वाक़यात व मुशाहिदात से पता चलता है कि आज़ादी मजहब का मसला इस दर्जा नाजुक और जज्बाती है कि जब भी किसी हाकिम या हुकूमत की जानिब से इस पर रोक लगाने की नामुनासिब कोशिश की गई है तो आवाम ने उसे बर्दाश्त नहीं किया है, बल्कि अक्सर हालात में हुकूमत के यही बेजा रवैया बगावत और इनकलाब का सबब बन गया है। आज़ादी हिंद की तारीख़ की मालूमात रखने वाले हर फर्द को ये मालूम है कि बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ 1857 ईस्वी की तारीख़ जुद्दोजहद का अहम तरीन मुहर्रिक मुसलमानों और हिंदुओं का ये अंदेशा था कि उनके मजहब में बेजा घुसपैठ और उसे ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। जंग आज़ादी के नामवर मुजाहिद और अजीम रहनुमा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह ने एक मौके पर हुकूमत बरतानिया को एड्रेस करते हुए कहा, इस्लाम के अहकाम कोई राज नहीं जिन तक गवर्नमेंट की रसाई ना हो। वो छुपी हुई किताबों में मुरत्तब हैं और मदरसों के अंदर शब रोज इसका दर्स देते हैं। बस गवर्नमेंट को चाहिए कि सिर्फ इस बात की जांच करे कि वाकई इस्लाम के शरई अहकाम ऐसे हैं या नहीं। अगर ये साबित हो जाए कि ऐसा ही है तो फिर सिर्फ दो ही राहें गवर्नमेंट के सामने होनी चाहिए, या मुसलमानों के लिए उनके मजहब को छोड़ दे और कोई ऐसी बात न करे जिससे उनके मजहब में मुदाखलत हो, या फिर ऐलान कर दे कि हुकूमत को मुसलमानों के मजहबी अहकाम की कोई परवाह नहीं। न इस पॉलिसी पर कायम है कि उनके मजहब में मुदाखलत नहीं होगी। इसके बाद मुसलमानों के लिए निहायत आसानी हो जाएगी कि वो अपना वक्त बेसूद चीखों पुकार में ज़ाय न करें और ब्रिटिश गवर्नमेंट और इस्लाम इन दोनों में से कोई एक बात अपने लिए पसंद कर लें। हज़रत शेखुल हिंद मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह ने आज से तकरीबन 80 बरस पहले हिंदू मुस्लिम इत्तिहाद की ज़रूरत पर इजहार ख्याल फरमाते हुए मजहबी आज़ादी के मसले की नज़ाकत को दो टोक लफ्ज़ों में वाज़ेह तौर पर कहा था, मैं इन दोनों कौमों के इत्तिफाक और इज्तिमा को बहुत ही मुफीद और ज़रूरी समझता हूँ और हालात की नज़ाकत को महसूस करके जो कोशिश इसके लिए फरीक़ैन के अमायद ने की है और कर रहे हैं उसकी मेरे दिल में बहुत कदर है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि सूरत हाल अगर इसके बरखिलाफ होगी तो वो हिंदुस्तान की आज़ादी को आइंदा के लिए नामुमकिन बना देगी। इसलिए हिंदुस्तान की आबादी के ये दोनों उन्सुर बल्कि सिखों की जंग आज़मा कौम को मिलाकर तीनों अगर सुलह आशती से रहेंगी तो समझ में नहीं आता कि कोई चौथी कौम खामो कितनी ही बड़ी ताकतवर हो इन अक़वाम की इज्तिमाई नस्मुल आइन को महज अपने जबर इस्तिबदाद से शिकस्त दे सकेगी। नाज़रीन, आपको समझ लेना चाहिए कि अक़वाम की बाहमी मसालिहत व मेल व मिलाप को अगर आप खुशगवार और पायदार देखना चाहते हैं तो इसकी हुदूद को खूब अच्छी तरह दिलनशी कर लीजिए, और वो हुदूद यही हैं कि खुदा की बांधी हुई हुदूद में उनसे कोई रखना न पड़े जिसकी सूरत बजुज़ उसके कुछ नहीं हो सकती कि सुलह आशती की तकरीब से फरीक़ैन के मजहबी उमूर में किसी अदना अम्र को भी हाथ न लगाया जाए और मजहबी मामलात में हरगिज़ कोई ऐसा तरीक़ा इख्तियार न किया जाए जिससे किसी फरीक़ की ईज़ा रसानी और दिल आज़ारी मकसूद हो। नाज़रीन, आप इन तफसीलात से समझ सकते हैं कि दीन व मजहब का मसला किस कदर नाजुक और जज्बाती है। मजहब की इसी हैसियत व अहमियत का नतीजा है कि मुल्क की आज़ादी के बाद जब आज़ाद हिंदुस्तान का दस्तूर मुरतब
تو اس میں خصوصی طور پر مذہبی حقوق پر توجہ دی گئی اور آزادی مذہب کو بنیادی اصول میں شامل کیا گیا اور اس کے تحت حسب ذیل دفعات رکھی گئیں۔ دفعہ نمبر 25 شق نمبر 1، تمام اشخاص کو آزادی ضمیر اور آزادی سے مذہب قبول کرنے، اس کی پیروی اور اس کی تبلیغ مساوی حق ہے، بشرطے کہ امن عامہ، اخلاق عامہ، صحت عامہ اور اس حصہ کی دیگر توضیعات متاثر نہ ہوں۔ دفعہ نمبر 26، اس شرط کے ساتھ کہ امن عامہ اور صحت عامہ متاثر نہ ہوں، ہر ایک مذہبی فرقے یا اس کے کسی طبقے کو حق ہوگا: الف، مذہبی اور خیراتی اغراض ادارے قائم کرنے اور چلانے کا، با، اپنے مذہبی امور کا انتظام خود کرنے کا۔ دفعہ نمبر 27، کسی شخص کو ایسے ٹیکسوں کے ادا کرنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا جن کی آمدنی کسی خاص مذہب یا مذہبی فرقے کی ترقی یا اس کو قائم رکھنے کے مصارف ادا کرنے کے لیے صراحتاً تصرف کی جائے۔ دفعہ نمبر 28 شق نمبر 1، کسی ایسے تعلیمی ادارے میں جو بالکلیہ مملکتی فنڈ سے چلایا جاتا ہو کوئی مذہبی تعلیم نہیں دی جائے گی۔ فقرہ نمبر 1 کے کسی امر کا اطلاق ایسے تعلیمی ادارہ پر نہیں ہوگا جس کا انتظام مملکت کرتی ہو، لیکن جو کسی ایسے وقف یا ٹرسٹ کے تحت قائم کیا گیا ہو جو ایسے ادارے میں مذہبی تعلیم دینا لازم قرار دے۔ نمبر 2، کسی ایسے شخص پر جو کسی ایسے تعلیمی ادارہ میں شریک ہو جو مملکت کا مسلمہ ہو یا جس کو مملکتی فنڈ سے امداد ملتی ہو، لازم نہ ہوگا کہ کسی ایسی مذہبی تعلیم میں حصہ لے جو ایسے ادارے میں دی جائے یا ایسی مذہبی عبادت میں شریک ہو جو ایسے ادارہ میں یا اس ملحقہ عمارت و اراضی میں کی جائے، بجز اس کے کہ ایسے شخص نے یا اگر وہ نابالغ ہو تو اس کے ولی نے اس کے لیے اپنی رضامندی دی ہو۔ ناظرین، آئیے اب ثقافتی اور تعلیمی حقوق سے متعلق دفعات جانتے ہیں۔ دفعہ نمبر 29 شق نمبر 1، بھارت کے علاقہ میں یا اس کے کسی حصہ میں رہنے والے شہریوں کے کسی طبقہ کو جس کی اپنی الگ جداگانہ زبان، رسم الخط یا ثقافت ہو، اس کو محفوظ رکھنے کا حق ہوگا۔ نمبر 2، کسی شہری کو ایسے تعلیمی ادارہ میں جس کو مملکت چلاتی ہو یا جس کو مملکتی فنڈ سے امداد ملتی ہو داخلہ دینے سے محض مذہب، نسل، ذات، زبان یا ان میں سے کسی بنا پر انکار نہیں کیا جائے گا۔ دفعہ نمبر 30، تمام اقلیتوں کو خواہ وہ مذہب کی بنا پر ہوں یا زبان کی، اپنی پسند کے تعلیمی ادارے قائم کرنے اور ان کا انتظام کرنے کا حق ہوگا۔ ناظرین، انہی دستوری مستحکم ضمانتوں کے ساتھ دستور ساز اسمبلی میں اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کو اطمینان دلاتے ہوئے سردار ولبھ بھائی پٹیل نے یقین دلایا تھا کہ ان کے مفادات کا ان کے اطمینان کی حد تک خیال رکھا جائے گا اور اسے اسٹیٹ ایک مشن یعنی کاز کی حیثیت دے گا، مگر راج گدی پر بیٹھتے ہی یہ سارے عہد و پیمان اور قول و قرار ہلکے پڑنے لگے اور ایک خاموش تحریک شروع کر دی گئی کہ نصاب، تعلیمی اور سرکاری اسکولوں کے ماحول کے ذریعہ ایک خاص مذہب یا کلچر کو فروغ دیا جائے۔ اسی کڑی کے تحت پہلے قدم کے طور پر گاندھی جی کے مشہور پرارتھنا اسکولوں میں جاری کی گئی، جس میں مسلم بچوں کی شرکت بھی لازم کر دی گئی۔ رگھو پتی رادھے راجا رام، پتت پاون سیتا رام، پتت پاون سیتا رام، ایشور اللہ تیرے نام۔ چنانچہ ایک مسلم ماسٹر نے اس سلسلے میں مجاہد ملت مولانا حفظ الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھ کر یہ اطلاع دی کہ سرکاری اسکولوں میں یہ پرارتھنا لازم کر دی گئی ہے، جبکہ مسلم بچوں کو مذہبی بنیاد پر اس پر اعتراض ہے، تو کیا واقعی اسلامی نقطہ نظر سے اس میں کوئی بات قابل اعتراض ہے؟ اس کے جواب میں حضرت مجاہد ملت رحمۃ اللہ علیہ نے تحریر فرمایا، گاندھی جی کا یہ گیت اسلام کے عقیدہ توحید کے بالکل خلاف ہے، اس لیے کہ اسلام کا سب سے بڑا اور بنیادی عقیدہ یہ ہے کہ اللہ ایشور خدا اس ذات کا نام ہے جو نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کی اولاد، نہ کسی کا شوہر نہ بیوی، وہ ان تمام رشتوں سے پاک ہے، اس کا کوئی ہمسر اور برابر نہیں۔ دو سوالات کیے گئے ہیں۔ کیا یہ صحیح ہے کہ مذہب اسلام کی روح سے کسی کے لیے جائز نہیں وہ کسی بھی تصویر یا مجسمہ پر ہار پھول چڑھائے؟ کیا ملک کا سیکولر آئین یا کانگریس کا دستور کسی شخص کے لیے یہ لازم قرار دیتا ہے کہ ملک و وطن کے کسی لیڈر کی تصویر یا مجسمہ پر ضرور ہار پھول چڑھائے، اور جو شخص ایسا کرنے سے اپنے مذہب کی پابندی کرتے ہیں انکار کر دے تو اس کو مجرم سمجھا جائے گا؟ آپ نے جو سوالات تحریر فرمائے ہیں ان کا جواب درج ذیل ہے۔
مسٹر معین وزیر آسام نے جو عمل کیا ہے وہ اسلامی بنیادی عقیدے کے اعتبار سے قابل ستائش ہے۔ میں ان کو جرأت حق کی داد دیتا ہوں۔ اسلام کے عقیدہ توحید کا تقاضا ہے کہ کوئی عمل مسلمان ایسا نہ کرے جس سے اس کے بنیادی عقیدے پر بالواسطہ یا بلا واسطہ زد پڑتی ہو۔ اسلام نے اسی وجہ سے نبی اور پیغمبروں کے ساتھ بھی اس طرح کے عمل کی اجازت نہیں دی ہے جس سے پرستش کا شائبہ یا واہبہ ہوتا ہو۔ اسلام نے اسی بنا پر نبیوں اور پیغمبروں حتیٰ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر بنانے کو حرام قرار دیا ہے اور اسلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین قرار دیا ہے۔ اس لیے گاندھی جی کی شخصیت کی عظمت اپنی جگہ قابل تسلیم رہتے ہوئے بھی کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ گاندھی جی کی تصویر یا مجسمہ یا کسی بھی مسلم یا غیر مسلم رہنما کی تصویر یا مجسمہ پر ہار پھول چڑھائے۔ ہماری قومی حکومت کسی خاص مذہبی عقیدے کی حکومت نہیں ہے بلکہ ملک کے عوام کی ملی جلی جمہوری حکومت ہے جس کو ہم سب سیکولر کہتے ہیں۔ سیکولر اسٹیٹ کا جو دستور بنایا گیا ہے اس میں مذہب کی آزادی کو بنیادی حقوق میں اہم ترین حق تسلیم کیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص کو اس کے عقیدے کے مطابق مذہبی آزادی حاصل ہو، یعنی کوئی شخصیت یا کوئی کمیونٹی دوسروں سے اپنے مذہبی عقائد اور اعمال زبردستی منوانے کی مجاز نہ ہوگی۔ ناظرین، یوم جمہوریہ کے اس مبارک موقع پر میں نے دستور میں دی گئی مذہبی آزادی سے متعلق کچھ خاص چیزیں آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا یہ تجزیہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر اب تک آپ فکر و نظر سے نہیں جڑ سکے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے فوراً جڑ جائیے اور بیل آئیکن بھی دبا دیجیے۔ پھر ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔